आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलौ और अगर अन्ना बेशक लिकुल्ली हर नफ्सिन नफ्स वास्ते शख्स वास्ते ज़ालमत जिसने जुल्म किया है माफिल अर्दी ये सारी जो कुछ भी ज़मीन में है लफ्तदत अगर फिदिये के तौर पर दे यानी जितनी भी ज़मीन में दौलत है ना फिदिये तौर पर दे भी इस दे यानी जो उन्हें जुल्म किया ना उस जुल्म के बदले विच वो फिदिये के तौर पर जितनी भी ज़मीन में दौलत है वो दे देगा। व असरुन नदामता उस वक़्त हर शख्स आखेगा मैं सारा कुछ लै लो मेरे को फिदिये के तौर पर दे देगा। और उस वक़्त जो ज़ालिम है ना असर छुपाएंगे नदामता नदामत लम्मा जिस वक़्त राउल अज़ाब जिस वक्त वो अज़ाब देखेंगे यानी दिल विच जड़ा ना पछताएंगे भी और अपने पछतावे नूं जड़ा वो नदामत नूं छुपाने की कोशिश करेंगे। वक़ूदी जा और फैसला कर दिता जाएगा बैनम उन्हां दे दरमियान बिलकिस्ती इंसाफ दे नाल यानी उन्हां ते कोई जड़ा जुल्म ज़्यादती नहीं होने लई उन्हां दे दरमियान हक और सच दे नाल फैसला कर दिता जाएगा। वहुम और ओ ला युज़लमून नहीं उन्हां ते जुल्म किया जान लगा यानी अल्लाह ताला फरमांदे कि अज जेह्ड़ी दौलत नूं खर्च करने वास्ते तैयार नहीं अज सारी दुनिया जेह्ड़ा दौलत के पीछे भजदी है पई और दौलत कमाने वास्ते हर जायज़ नाजायज़ जरिया इस्तेमाल कर दिया हर कोई चाहता मेरे को सब तो ज़्यादा दौलत होवे नबूद ते क़यामत वाले दिन दुनिया की सारी दौलत जड़ा ना वही ज़ालिम जेह्ड़े इत्थे एक रुपया खर्च करने वास्ते नहीं दिल करता जिन्हां दा क़यामत वाले दिन और जितनी भी दुनिया की दौलत है वो सारी अगर उन्होंने को होवे तो दे देंगे फिदिये के तौर पर भी असी बच जाइए तो सब कुछ लै लो साढ़े को अज दुनिया तो दोगे तो कल काम आवे रब ने नदामत नूं छुपाएंगे लेकिन अल्लाह ताला फरमाते कि उन्होंने नाल हक और इंसाफ के नाल फैसला कर दिता जाना है जोड़ा कि वो कुछ भी उन्होंने दुनिया ते कीता है उसके मुताबिक अल्लाह ताला फरमाते खबरदार सुन लवो खबरदार हो जाओ इन्ना बेशक लिल्लाही अल्लाह ताला वास्ते माँ फिस समावाती जो कुछ आसमान है वल अर्दी और ज़मीन यानी अल्लाह दा ही है जो कुछ आसमान और ज़मीन में है ना हर चीज़ अल्लाह ताला दी अल्लाह उदा मालिक है। आला और ये भी सुन लो इन्ना बेशक वादल्लाही अल्लाह दा वादा हक़्क़ुन सच्चा है वलकिन्ना लेकिन अक्सर लोग ला यअलमून इस हकीकत में नहीं जानते यानी अल्लाह ताला फरमाते हैं हर एक चीज़ ज़मीन आसमान कायनात एक चीज़ एक ज़रा वो सब कुछ अल्लाह ताला ने और ये भी ना सुन लो कि अल्लाह का वादा जो है ना वो हक और सच है यानी क़यामत आके रहनी है क़यामत ज़रूर आनी है लेकिन अक्सर इस हकीकत को मनने वास्ते कोई तैयार नहीं समझने वास्ते कोई तैयार नहीं जानना नहीं चाहते। हुआ वही है वही रब है युह जी जरा जिंदगी बख्शदा है जिंदा करता है और युमीत वही है जरा मारता है वह ही और उससे की तरफ तुर जाऊँ तुम लुटाए जाओ यानी वही रब जिंदगी देंदा है वही रब मौत देंदा है और जितना मर्जी तुसी नस लो अपने रब तो एंड ते तुसी उदी ही तरफ लौट के आना और बार बार अल्लाह की ज़ात तुहानू याद करवानी हर इंसान नू मोमन नू भी काफर नू भी सारियां नू ये याद करवाने कि जितना मर्जी तुसी जड़ा नस लो भज दौड़ लो अगे पिछे हो लो आखिर ते तुसी अल्लाह दे हजूर ही हाजिर होना है तो फिर केड़ा मुँह दिखाना जी क्यों नहीं समझ जाते क्यों नहीं दुनिया ते समझ के अल्लाह दे हजूर झुक जाते। जा अय्युहन्नास ऐ लोगो कद जाअतकुम आ गई है तुहाडे कोल मोइज़ातुन नसीहत मिर रब्बिकुम तुहाडे रब दी तरफों व शिफाउन लिमा और शिफा भी लिमा फी सुदूरी उन्हां लोकां वास्ते जिन्हां दे सीनियां विच है कोई रोग है यानी जड़े रूहानी जड़ियाँ अमराज है ना रूहानी जड़ियाँ बीमारियां उन्हां वास्ते शिफा व हुदम और हदायत और आ गई है हदायत व रहमतुन और रहमत लिलमुमिनीन अहले ईमान वाले वास्ते सारे लोगों को अल्लाह ताला फरमांदे कि ए लोगो तुहाडे कोल ये नसीहत आ गई है तुहाडे रब दी तरफों यानी कुरान पाक अजीम किताब तुहाडी तरफ आ गई है जिहदे च नसीहत भी है तुहाडी रब दी तरफों शिफा भी है और शिफा सारिया बीमारियां दी है उन्हां बीमारियां दी भी है जिन्हें सीने में यानी रूहानी बीमारियां मतलब जिन्हें बातनी बीमारियां यानी हसद लालच तकब्बर बुग़ज़ इन्हां दी भी शिफा है और बाकी बीमारियां दी भी शिफा है और हदायत और जिहदे विच सीधा रास्ता है हदायत है अल्लाह दी तरफों तुहानू साफ साफ हदायत दा रास्ता दस दिता है और रहमत
اور رحمت ہے. جڑے اہل ایمان ہیں انہاں واسطے رحمت ہی رحمت آ گیا تواڈے کول. ہن تہاڈا کام ہے کہ تسی دے تو نصیحت حاصل کردے ہو, شفا حاصل کردے ہو, سیدھا راستہ اپناندے ہو, رحمت لیندے ہو. ہر چیز دے وچ ہے جی. یہ بہت عظیم کتاب ہے. پھر اللہ فرماتے ہیں کل اے بھی تسی فرما دیو بفضل اللہ, اللہ دے فضل تے, وبرحمتہ, اور اس دی رحمت تے, فبذالک نازل ہوئی ہے, فلیفرحوا, تانوں یہ چاہیے کہ تسی خوشیاں مناؤ. ہوا خیر مما, اور یہ جڑا ہے بہتر ہے تواڈے واسطے, مما اودے تو جڑا یجمعون تسی چیزاں جمع کرتے, یعنی مال جمع کرتے. یعنی اللہ تعالیٰ نے پہلے فرمایا کہ ایک قرآن پاک تواڈی طرف آیا ہے, اتنی عظیم کتاب ہے, یہ ہر چیز ہے تواڈے واسطے, جڑا نا ادے تو تسی جو بھی لینا چاہو لے سکتے. اور پھر اللہ تعالیٰ دی ذات فرماندے کہ یہ اللہ دا فضل ہے اور اللہ تعالیٰ دی رحمت ہے جڑی اللہ نے تواڈی طرف نازل کی تھی, یعنی قرآن پاک. پھر اللہ فرماندے کہ اسے تے تانوں چاہیے کہ خوشیاں مناؤ, یعنی تسی خوشی مناؤ کہ اللہ تعالیٰ نے کتنی عظیم کتاب تانوں دیتی. اور یہ خوشی کس طرح مناؤ, جس طرح اسی خوشی منانے ہیں, خوشی منانے دے طریقے تانوں اپنی دنیاوی تے بڑے آمدے. جس وقت دین دی گل آمدی ہے تو پھر محفلاں کرو, اللہ دا ذکر کرو, لنگر ونڈو, جڑا اپنا جس طرح خوشیاں چراغاں کرو, جس طرح چاہو روزہ رکھو, اللہ دا ذکر کرو, اللہ نو راضی کرو. تے اگر خوشی جڑی ہے نا وہ اللہ تعالیٰ فرماندے پہ, اللہ حکم دیندے پہ کہ اس کتاب تے جڑی میں نازل کیتی ہے اور اے جڑا فضل اور رحمت ہے اس تے خوشی مناؤ. تے پھر اللہ تعالیٰ نے جس ہستی تے ایک کتاب نازل کیتی ہے, کیا او دی آمد تے سانو خوشی نہیں منانی چاہیے؟ انہاں نالوں وڈی رحمت کیڑی ہے جنہاں نے خود اللہ تعالیٰ نے فرمایا رحمت للعالمین, سارے جہاناں واسطے رحمت, صرف انساناں واسطے نہیں, جانوراں واسطے, فرشتیاں واسطے, جناں واسطے, جتنی مخلوقات ہیں سارے واسطے رحمت بن کے آئے. پھر انہاں دی پیدائش تے سانو خوشی نہیں منانی چاہیے, انہاں دے آمنے تے سانو خوشی نہیں منانی, جنہاں دی وجہ نال سانو ایک کتاب ملی ہے. اللہ فرماندا ہے تے اس کتاب دے ملنے تے جڑا اللہ نے تواڈے تے فضل کیتا ہے اور رحمت کیتی ہے, خوشی مناؤ. جدی وجہ نال ملی ہے اودے تے نہ مناؤ. یہ کوئی لاجک سمجھ نہیں آندی. اللہ خود حکم دے دیں, اسے وجہ نال اسی خوشی الحمدللہ منانے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماندے کہ یہ انہاں ساریاں چیزاں نال بہتر ہے جڑیاں جمع کر کے رکھ دے, جڑے پیسے جمع کر کے رکھ دے ہو, جڑیاں چیزاں جمع کر کے رکھ دے ہو, جڑیاں چیزاں نو خرچ نہیں ہو کردے, انہاں نال بہتر ہے کہ تسی انہاں اللہ دی راہ وچ خرچ کرو, خوشیاں مناؤ. کل تسی فرما دیو رائیتم, دسو تے صحیح ذرا تسی, ما انزل اللہ, جو اللہ نے نازل کیتا ہے, لکم تواڈے واسطے, من رزق, یعنی جو اللہ تعالیٰ نے رزق اتاریا تواڈے واسطے, تے فجعلتم, تے تسی بنا لے, منہ اودے وچوں, حرام و حلال, کسے نو حرام تے کسے نو حلال, یعنی بعض نو دے وچ حرام کر لیا تے بعض نو حلال کر لیا. قل اللہ, پوچھو انہاں کولوں, اللہ تعالیٰ اپنے حبیب نو فرماندے انہاں نو پوچھو انہاں کولوں کہ کیا اللہ تعالیٰ نے آزینا لاکم تانوں اس طرح کرنے کی اجازت دیتی ہے, یعنی اللہ نے تانوں اجازت دیتی ہے کہ تسی جنوں چاہے حلال کر لو, جنوں چاہے حرام کر لو. ام یا علی اللہ تفترون, کہ یا تسی اللہ تے جھوٹ بندے ہو, یا یعنی جھوٹ بول دے ہو, اللہ تے خود ہی حرام حلال کر لیندے ہو اپنی چیزاں, اللہ دے اختیار نو اپنے ہاتھ وچ لے لیندے ہو. کنے تانوں اس چیز دی اجازت دیتی؟ اللہ تے جھوٹ بولدے ہو تسی. وما ظنوا, اللہ تعالیٰ فرمایا کہ گمان کیتا ہے الذین, انہاں لوکاں نے, یفترون, جنہاں نے افترا کیتی ہے, بہتان بنے ہیں, اللہ تعالیٰ تے, کاذبا, جھوٹا, یوم القیامہ, قیامت دن انہاں دا خیال ہوگا, یعنی جڑے خود ہی اپنے کولوں ہی حلال حرام پہ کر دین اللہ تے بہتان بن دین, پھر کر کے خود تے دین اللہ تعالیٰ دی طرفوں ہے. اللہ فرماتے انہاں دا قیامت والے دن خیال ہوئے گا. ان اللہ, بے شک اللہ تعالیٰ, ذو فضل اور کرم فرمانے والے, الناس, لوکاں تے, ولکن, لیکن, اکثر لوگ لا یشکرون, شکر ادا نہیں کرتے. یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ تو تواڈے تے کرم نوازی کرتا ہے, فضل کرتا ہے, کرم کرتا ہے تواڈے واسطے, جو بہتر ہے اللہ تعالیٰ وہ تانوں عطا کرتا ہے. جڑی چیز بہتر ہے وہ تانوں کرنے واسطے آتا ہے, جدے تو روکدا ہے بہتر ہوندا ہے اس تو رکنا, تے وہ تانوں روکدا ہے, انہوں منع کردا ہے. لیکن تسی اکثر جڑا اللہ تے ہر وقت فضل اور کرم فرماندا ہے, لیکن تسی اکثر لوگ نہ شکرے ہو, شکر ادا نہیں کردے, اللہ دا حکم نہیں مندے, تاکہ تانوں اللہ دے حکم منو گے تو اس حکم وچ تانوں کتنیاں تسی جڑا تکلیفاں تو بچو گے. لیکن تسی شکر ادا کرنے دے قریب بھی نہیں ہو جاندے, شکر نہیں ادا کردے. اللہ تعالیٰ سارے شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.
کی ثروت پہ لاکھوں سلام.